MLA کو وار کار تل سو لنگیٹ از ناٹ ٹو بی اگنورڈ دیٹ شوڈ بی دا پرایورٹی گۄڈٕ تھٲے أسۍ یِوان پیسنہٕ کۄپوور گوٚو وار کارے ڈِسٹرک ہندوور گوٚو سب ڈِسٹرک أسۍ چھِنہٕ ترٛٮ۪ن منٛز ترٛاوان اَسہِ چھُنہٕ پرٛژھٲنی کانٛہہ ڈگری کالج آپ نے کمٹمنٹ بھی کی ہے عمر صاحب کے وقت الطاف صاحب نے بھی کہا کہ لینڈ آپ دے دیجیے اس کے لیے ہمیں آپ کی اسسٹنس چاہیے ڈگری کالج آپ کو اکھ سون سُہ اِشوٗ حظ مین دوٚیِم چھِ سفر پورہ رِسوے سٹیشن جس کا میں نے کل بھی آپ سے عرض کیا تھا ورک ہیز اسٹارٹڈ ایٹ دیٹ اسٹیشن تو اس میں اگر وہ ان کی فنڈنگ کا کسی ایک اسکیم کے بدلے میں دوسری اسکیم میں کرنا تھا تو اگر آپ ان کو وہ مطلب اس میں وہ کروا دیتے شاید ان کی فنڈنگ جلدی آتی وہ رہتے بھرنے کی شروع تمہیں نصف پر زیادہ کنفیوز تو بنگس جو نیچرل روٹ ہے وہاں بنگس کا نیچرل روٹ آتا ہے ماور سے ود آؤٹ اپوزنگ ہری باڑی مفتی صاحب کو خدا مغفرت کرے انہوں نے جب ٹی آر سی کا انوگریشن کیا حق صاحب بھی تھے سارے لوگ تھے تو انہوں نے خود بھی کہا کہ بنگس کا نیچرل روٹ ماور سے ہے لیکن وہاں ہمارا روڈ ایسے بھی بیکن کا وہ بھی ان کے ڈیفنس پرپز کے لیے وہ کام ہی نہیں اس پہ کر رہے ہیں کہ ان کے پاس مطلب شاید فنڈس کا کنسٹرینٹ ہے کچھ ہے ڈسپائٹ دے ہیو گاٹ فارسٹ کلیئرنس تو اس میں میری ریکویسٹ ہے ہم نے ایک آلٹرنیٹ روٹ لیا تھا مانکل سے جس کا آرمی سے کوئی چیز نہیں ہوگا دیٹ از جسٹ 4 کلو میٹر روڈ فرام مانکل جہاں تک آلریڈی پی ایم پی ایم جی ایس وائی میٹرولوجیکل 4 کلو میٹر اگر اسے خاتم سیکشن گژھان دیٹ شوڈ بی اے سانہِ خٲطرٕ واریاہ بوٚڑ لکھ لینا چاہیے چیف صاحب کو یہ اگر کسی میں اکامڈیٹ کرنا چاہیے فرام مانکل ٹو بنگس یس شکریہ تو دوسرا ہمارا کلم آباد ٹاؤن جو ہمارا ہے اس میں